अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, जावेद इकबाल चीमा फ्राम मानचेस्टर यूके से आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। मेरा यूट्यूब चैनल इनकलाब पाकिस्तान क्लिक करें, सब्सक्राइब करें और मेरे साथ इस इनकलाब के काफ़िले में शामिल हो जाएं। तो आज का अनवान है तहरीके इंसाफ के भगोड़े। तो आज हम हर रोज़ तो हुक्मरानों के ख़िलाफ़ बात करते हैं, तो पीडीएम के टोले के ख़िलाफ़ बात करते हैं। आज उनके बारे में बात कर लेते हैं जो पीटीआई जो है ना, जिन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और पीटीआई छोड़ गए। चाहे उसमें फिदा मौके ना फवाद चौधरी हो, चाहे वो असद उमर हो, चाहे परवेज़ खटक हो, चाहे वो इबरार हक हो, चाहे जो भी हो। मगर मैं जो है ना वो सीधी सी बात करता हूँ। मैं इनसे ये सवाल करता हूँ कि आप इमरान खान के साथ ठीक है, वो पहले भी 20-25 बिक गया, फिर 20-25 बिक गया, फिर 20-25 बिक गया, सब ने अपना अपना हिस्सा वसूल कर लिया। तो मैं इनसे ये सवाल करता हूँ कि आप इक़्तिदार के लिए आए थे ना कि इमरान खान पॉपुलर है तो इसके साथ मिल जाओ, इक़्तिदार मिल जाएगा और इक़्तिदार के मज़े लुटेंगे। तो मज़े तो उन्होंने लूट लिए, इसमें तो कोई शक नहीं। इमरान खान का फ़ायदा तो उन्होंने उठा लिया। मैं सवाल मेरा ये है कि जब आप इस इमरान खान के साथ मिले थे, जब इस तहरीक इंसाफ में शामिल हुए थे, तो आपका विजन क्या था? क्योंकि वो तो इनकलाब का नारा लगा रहा था, इंसाफ का नारा लगा रहा था, गुलामी से छुटकारे का नारा लगा रहा था, आज़ादी का नारा लगा रहा था, हकीकी आज़ादी का, और नया पाकिस्तान का नारा लगा रहा था, और निज़ाम की तब्दीली का नारा लगा रहा था। तो फिर आप क्या सोच के, ये सवाल है मेरा इन भगोड़ों से, क्या सोच के आप इस पार्टी में शामिल हुए थे? आखिर आपका नज़रिया तो यही था ना कि इस मुल्क के निज़ाम को बदलना है, और यही बकवास आप टीवी चैनल पे बैठ के करते भी रहे। आज किस मुंह से आप चले जाओगे? तो ये बात वैसे ही राह चलते कह देता हूँ कि इनका कोई मुस्तकबिल नहीं है। ये किसी और पार्टी में जाएं, चुनाव में आ जाएं, सिलेक्शन में आ जाएं, ये और बात है कि जरदारी साहब कहें ये लोटा है, इसको चलो इसको सीट दे देते हैं। वैसे अगर ये इलेक्शन फेयर एंड होता है, फ्री एंड फेयर, तो ये इलेक्शन नहीं जीत सकते, चाहे कितने बड़े लेवल अपने ऊपर लगा लें। कब कोई ये सोचे कि राजा रियाज जो है ना ये इलेक्शन जीत सकता है या फवाद चौधरी इलेक्शन जीत सकता है? तो ये इमरान खान के बलबूते पे आए थे, तो इन्होंने अब ज़ीरो ही होना है। अगर डंडे वाली सरकार और माशाअल्लाह माफिया जो हुक्मरान पीडीएम का टोला है, अगर उनकी सरपरस्ती इनको मिल गई तो फिर दोबारा फिर उसी तरह ही जिस तरह सियालकोट के रंगबाज का हर दफ़ा चुनाव होता है, एक जर्नैल का फ़ोन आता है और इलेक्शन कमीशन अनाउंस कर देता है कि जीत गया जी। तो पाकिस्तान में इलेक्शन तो ऐसे होते हैं। तो अगर इनकी यही है, वो ये इनकी है, वैसे कोई अच्छा बंदे का पुत्र आ जाए तो इनकी खामख्याली ख़त्म हो सकती है। ये है कि सिलेक्शन हो जाए तो फिर ये आउट है सारे। मगर असल बात क्या है? मेरा पहला सवाल इनका यह था कि क्या आप निज़ाम की तब्दीली के लिए आए थे? तो अगर तो आप निज़ाम की तब्दीली के लिए आए थे, फिर या इनकलाब के लिए आए थे, या आप आज़ादी चाहते थे? अगला सवाल है क्या निज़ाम तब्दील हो गया? आप इंसाफ का निज़ाम चाहते थे, तो क्या इंसाफ का निज़ाम मिल गया? आप मेरिट पे लोगों को नौकरियां देना चाहते थे, मेरिट पे सारा काम चाहते थे कि मेरिट पे फैसले हों और मेरिट पे सारा मुल्क चले, तो क्या हो गया सारा कुछ? तो यूरोप की तर्ज पे जो है ना इक्वलिटी आप चाहते थे कि हर जो है ना वो गरीब का बंदा, गरीब का बच्चा हो या अमीर का हो, उसमें कोई फ़र्क नहीं, एक ही लाइन में लगे हैं सब, महमूदो यास, ना को बंदा रहा ना बंदा नवाज। तो ये इस पे अमल कर रहे हैं यूरोप वाले। शेर हम पढ़ते हैं मगर अमल जो है ना वो यूरोप वाले उस पर कर रहे हैं। इसीलिए से मेरे जैसे गुनाहगार भी यहाँ धक्के खा रहे हैं और उन्हें भी महसूस होता है कि इज्जत से जी रहे हैं। तो ये है, तो यही मेरे सवाल थे इनके। तो क्या मदीना की रियासत बन गई? जो इमरान खान रोज़ मदीना की रियासत के बारे में कहते थे, क्या मदीना की रियासत बन गई? तो मेरा ये सारे सवालों का जवाब एक है कि मुझे ये बताओ, क्या इनकलाब प्लेट में रख के दिए जाते हैं? क्या निज़ाम प्लेट में रख के कोई देगा? तुम्हारे बाप का मुलाजिम है कोई? ये जो जर्नैल या ब्यूरोक्रेट या जज या इस पूरे निज़ाम को जागीरदार सरमायादार जो चला रहे हैं, क्या तुम्हारे बाप के मुलाजिम थे? ये फवाद चौधरी साहब या इबरार हक मुझे बताएं, बड़ी नज़में पढ़ते थे इनकलाब की, लानत है तुम्हारी नज़मों के ऊपर, शेरों के ऊपर हैं कि एक आदमी पढ़े शेर तो पढ़े बीब जालो के फैज़ के या इनकलाब की गज़लें पढ़े हैं और अब काम वो करे बगैरती वाला। तो क्या तुम्हारे अंदर इंसानियत थी? क्या ये इंसानियत थी? क्या इसका मतलब है कि अवाम को धोखा दिया इन्होंने? मगर क्या है, जब तक वो खड़ा है
وہ ایک نظریے کے ساتھ کھڑا ہے، وہ ایک اپنی موت کا جو ہے نا وہ اس نے سوچنا چھوڑ دیا ہے کہ موت آنی ہے، کہ موت نے ایک دن آنا ہے اور موت نے آ کے رہنا ہے اور موت کو کوئی نہیں ٹال سکتا، اس نے آنا ہے، یہ اس کا یقین ہے۔ جس کا اس پہ یقین ہے وہ کامیاب ہو گیا، چاہے وہ شہید ہو گیا چاہے غازی ہو گیا، وہ کامیاب ہو گیا۔ ڈرامے تو ہم ارطغرل غازی کے دیکھتے ہیں، مگر ہمارے اندر پوری 25 کروڑ عوام کے اندر کوئی ہے انسانیت؟ ہمارا کردار تو وہ کچھ بھی نہیں ہے۔ ڈرامہ تو بڑا ہٹ ہوا تھا، بہت لوگ بیٹھ کے، مگر ہم صرف ڈراموں کی حد تک بس اللہ خیر صلاح۔ کئی ڈرامے ایسے ہیں جس میں ہماری قوم روتی بھی رہی ہے اور آنکھوں سے آنسو بھی آ جاتے ہیں، مگر کیا ہے، کیا جذبہ بن گیا؟ کیا اللہ کے یقین بن گیا؟ تو بات ساری ہے ایمان و یقین کی۔ جب میرا یقین ہی اللہ کے اوپر نہیں ہے تو پھر یہ سارے معاملات، مدینہ کی ریاست، یہ نظام کی تبدیلی، یہ انقلاب، حالانکہ میں بھی کہتا ہوں انقلاب از اونلی سوشل کنٹری، تو میں کہتا ہوں یہ ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ کوئی مائی کا لال انقلاب نہیں لا سکتا، کوئی مائی کا لال اس پاکستان میں جو ہے نا نظام نہیں بدل سکتا، کوئی مائی کا لال اس سسٹم کو نہیں تبدیل کر سکتا۔ اس میں ایک ہے وہ بغیر انقلاب کے وہ دو حل ہیں، دو حل ہیں۔ عمران خان والا حل نہیں ہے، رول آف لا کے اندر یہ نہیں آئے گا، معذرت کے ساتھ کہتا ہوں، چاہے پی ٹی آئی ورکر کو غصہ آئے، رول آف لا کے اندر رہ کے انقلاب نہیں آتے، نہ یہ نظام بدلے گا۔ یہ گندا نظام ہو چکا ہے، اس کے آگے بہت بڑی دیواریں ہیں، چھوٹی دیواریں نہیں ہیں سیمنٹ کی، پہاڑ ہیں پہاڑ۔ تو دو طریقے ہیں اس نظام کو بدلنے کے لیے، اس ملک میں انصاف اور میرٹ کا اور مدینہ کی راست بنانے کے لیے سارے کام جو عمران خان کہتا ہے، حقیقی آزادی والے، غلامی کی زنجیریں توڑنے والے، اس میں ہیں۔ جس طرح ابھی فرانس میں ہوا ہے، معمولی سا واقعہ ہے نا، پاکستان میں آج تک نہیں ہوا، سری لنکا میں جو ہوا تھا پاکستان میں کچھ نہیں ہوا، تو فرانس میں اس سے پہلے بھی انقلاب آ چکے ہیں، بڑی دفعہ احتجاج ہوئے ہیں، اور اس احتجاج کے سامنے پاکستان نے احتجاج وہ 1% بھی نہیں جو آج تک نکلے ہیں، جتنی عوام نکل دی ہے، عوام تھوڑی ہے ادھر فرانس میں، مگر جذبہ زیادہ ہے۔ تو جس جذبے سے وہ لوگ نکلے ہیں وہ جذبہ چاہیے، جس جذبے سے سری لنکا والے نکلے تھے وہ جذبہ چاہیے۔ وہ وزیر بھاگے تھے نا سارے وزیر اعظم، تو ہمارا کیا، ہم تو ایک پلاننگ میں آگے وہی مر گئے ہیں۔ انہوں نے ایک چھوٹی سی پلاننگ بنائی 9 مئی والی، اور ہم اس میں دنس کے رہ گئے، ہمارا بیڑا گھر اسی میں ہو گیا ہے۔ اصل میں ہمارا بیسیکلی جو ہے نا معاملہ، ہم غلام قوم ہیں، اور اپنا الو سیدھا کرنے کے لیے ہم جو ہے نا بڑے بڑوں کے ساتھ جو ہے نا اپنے تعلقات رکھتے ہیں۔ یہ پنجاب کی جو ہے نا روایت ہے، اور پنجاب میں سب سے بڑا بغیرت صوبہ ہے، اللہ خیر صلی اللہ، تھوڑی سی غیرت ہے کے پی کے اندر، کوئی شک نہیں ہے۔ میں سلام پیش کرتا ہوں علی محمد خان کو، سلام پیش کرتا ہوں جو ہے نا دوسرے جو ڈٹے ہوئے لیڈر ہیں۔ تو یہ ہے کہ بہت کم لوگ ہیں جو اس آگے ٹھہرتے ہیں، مگر باتیں کرنا بڑی آسان ہوتی ہیں اور ان کا مقابلہ کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے۔ تو یہ میرے سوال تھے ان بگوڑوں سے، تو یہ اس لیے آئے تھے، مفاد آپ نے حاصل کرنا تھا، وزارتوں کے مزے لینے تھے، وہ آپ نے لے لیے، اللہ خیر صلاح۔ اس میں آپ نے جتنے بھی مزے لے سکتے تھے، بڑے پاپولر تھے لوگ بھی، ہم بھی بیوقوف آدمی ہیں کہ ان کو اپنے ہیرو سمجھتے تھے۔ لعنت ہے ان ہیرو کے اوپر، ان میں کوئی بھی ہیرو نہیں نکلا، کوئی بھی ہیرو نہیں نکلا۔ ایک عمران خان اکیلا وہ کھڑا ہے، اللہ خیر صلاح، اور اگر وہ کھڑا رہا اور اسی طرح ہی رہا اور اسی طرح اس کو کھیلنے کا موقع دیا گیا، جس طرح کہتے ہیں لیول پلے فیلڈ ہوئی، جس طرح بڑے نعرے بجے ہیں، وہ لیول پلے فیلڈ بھی جو اپنی ذات تک ہوئی تو ٹھیک ہے، اگر عمران خان کی ذات تک ہوئی لیول پلے فیلڈ تو عمران خان پھر ان کو سب کو لے ڈوبے گا، اور اس کا کھمبے کو دیا ہوا ٹکٹ بھی وہ جیت جائے گا، اس میں کوئی شک والی بات نہیں ہے۔ تو ان کا کیا بنے گا؟ وہ کہتا ہے کالیا تیرا کیا بنے گا؟ تو یہ بگوڑے ہیں، ان کا کوئی فیوچر نہیں ہے، کوئی مستقبل نہیں ہے، اور لعنت کا طبق ان کے پاس ہے۔ بے شک عوام کے اندر وہ شعور نہیں ہے، مگر عوام کے اندر اتنا شعور ضرور ہے کہ وہ ان کو بری نظر سے دیکھیں گے۔ جیسے آج کل بڑے ہم پسے ہوئے ہیں نا، ہم بڑے پسے ہوئے ہیں، ہماری زبانوں پہ تالے ہیں، ہم بالکل خاموش ہیں اور بالکل پریشان ہیں کہ ہمارے ساتھ یہ ہو جائے گا، ہمارے ساتھ وہ ہو جائے گا، تو خاموش رہو، کوئی بات نہ کرو۔ مگر ایک بات ہے، نفرت ہے۔ 25 کروڑ عوام کے اندر ایک چیز کامن ہے، وہ ہے نفرت، اور نفرت پی ڈی ایم کے ٹولے نے فوج کے خلاف نفرت بھر دی ہے، اپنے خلاف، ان کے خلاف تو پہلے لوگوں کی نفرت تھی، اور یہ نفرت جو ہے نا وہ ان بگوڑوں سے، ان چوروں سے، ان لٹوروں سے، ان ڈاکوؤں سے، یعنی نفرت جو ہے نا وہ عنصر ایک ایسا ہے جو جس کا اظہار ہو رہا ہے، اور جس کا اظہار اگر فری اینڈ فیئر الیکشن ہوئے
تو پھر بھی ہوگا۔ اور وہ ہے کہ جو اگر انقلاب اور چیز لا نہیں سکے یا انقلاب آیا نہیں، مگر یہ نفرت کا انقلاب ضرور آیا ہے کہ لوگوں کو نفرت ضرور ہوگی ہے، کیونکہ بے بس انسان جو ہے نا اس کی آخری شک وہی ہوتی ہے کہ وہ اندر ہی اندر جو ہے نا کڑتا ہے۔ اگر اندر ہی اندر کڑنا بھی ختم ہو جائے تو ایمان کی رتی سے ختم ہو جاتی ہے۔ فی امان اللہ، پھر ملیں گے انشاءاللہ۔ خدا حافظ ناظرین۔